يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليلة القدر یا شب قدر، اس ضمن میں آپ کے سامنے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت میں نے کل پیش کی تھی. حضرت عبداللہ ابن عباس کی ایک اور طویل روایت آتی ہے جس کو میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، پھر اس کے حوالہ جات دوں گا. حضرت عبداللہ ابن عباس کی یہ جو روایت ہے کہ جب لیلۃ القدر آتی ہے، اللہ تعالی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم فرماتا ہے کہ سدرۃ المنتہیٰ کے ساکنوں کو اپنے ساتھ لے کر زمین کی طرف چلے جاؤ. اللہ اکبر، اللہ اکبر. تو سدرۃ المنتہیٰ کے ساکنوں سے کیا مراد ہے؟ وہ ملائکہ جو سدرۃ المنتہیٰ پہ سکونت اختیار کیے ہوئے، جو وہاں رہتے ہیں، the dwellers of سدرۃ المنتہیٰ. تو ان ملائکہ کو لے کے، جو اعلیٰ درجے کے ملائکہ ہیں، سب سے ٹاپ لیول کے ملائکہ ہیں، ان کو لے کر زمین کی طرف چلے جاؤ. سبحان اللہ. تو یہ جو روایت آج آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، اس میں بہت تفصیل آئے گی. پچھلی روایت میں بھی اتنی تفصیل نہیں تھی جتنی آج کی روایت میں تفصیل آئے گی. تو ان کو لے کر زمین کی طرف چلے جاؤ. چنانچہ وہ 7000 فرشتے، کتنے؟ 7000 فرشتے نور کے نیزے لے کر زمین پر نازل ہوتے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ایک فرشتہ بھی بہت ہے، یہاں تو 7000 فرشتے. سبحان اللہ. کہ نور کے نیزے لے کر زمین پر نازل ہوتے ہیں، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام اپنا جھنڈا زمین پر گاڑ دیتے ہیں. اور پھر پچھلی روایت میں یاد ہے آپ کو بتایا تھا میں نے کہاں گاڑتے ہیں، سبز رنگ کا جھنڈا اور کعبۃ اللہ کی چھت پہ. اچھا، مزید برآں اس روایت میں آتا ہے، اور فرشتے 4 مقامات پر اپنے نیزے نصب کرتے ہیں. تو پچھلی روایت میں ایک جگہ کا ذکر تھا نا، اب اس میں 4 جگہ کا ذکر ہے. ایک کعبے کے قریب نصب کرتے ہیں، دوسرا روضۃ النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب نصب کرتے ہیں، تیسرا مسجد اقصی کے قریب نصب کرتے ہیں، اور چوتھا مسجد طور سینا کے قریب. پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام فرشتوں سے فرماتے ہیں بکھر جاؤ، وہ پھیل جاتے ہیں، اور کوئی گھر، کوئی حجرہ، کوئی مکان اور کوئی کشتی، یعنی سمندروں میں تک پھیل جاتے ہیں، کوئی کشتی بھی ایسی نہیں چھوڑتے جس میں کوئی مومن مرد یا عورت ہو مگر اس تک پہنچ جاتے ہیں. ہاں، جس گھر میں کتا ہو، سور ہو، شرابی زانی ہو، یا کوئی زانی ہو، یا کوئی تصویر ہو، وہاں نہیں جاتے. تو یہ ایک دفعہ پھر سن لیں، کہاں نہیں جاتے؟ جس گھر میں کتا ہو، جس گھر میں سور ہو، جس گھر میں شرابی ہو، جس گھر میں زانی ہو، یا کوئی تصویر ہو، وہاں نہیں جاتے. وہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی تسبیح، تقدیس اور تکبیر کرتے رہتے ہیں، اور امت محمدیہ کے لیے دعائے بخشش. جب فجر کا وقت ہوتا ہے، تمام فرشتے آسمان کی طرف چلے جاتے ہیں. آسمان دنیا یعنی پہلے آسمان کے فرشتے ان کا استقبال کرتے ہیں اور دریافت کرتے ہیں کہ تم کہاں سے آئے ہو، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی ضروریات کے متعلق کیا فیصلہ کیا ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو بخش دیا ہے، اور ان کی شفاعت سے گنہگاروں کو معاف فرمانے کا وعدہ کیا ہے. یہ سن کر آسمان دنیا کے فرشتے اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تقدیس اور حمد و ثنا بلند آواز سے کرتے ہیں، اور اس امت کو جو بخشش اور رضامندی نصیب ہوتی ہے، اس پر اس کا شکر ادا کرتے ہیں. پھر وہ اگلے آسمان والے فرشتوں کے پاس جاتے ہیں اور وہ ان کا استقبال کرتے ہیں. اسی طرح ساتویں آسمانوں پر ان کا استقبال ہوتا ہے، تو ایک ایک کر کے ایک ایک آسمان سے گزرتے ہیں، اور یہی کیفیت ہوتی ہے، اور نعمت خداوندی کا شکر ادا کیا جاتا ہے. بعد ازیں حضرت جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں تمام فرشتے اپنی اپنی جگہوں پر چلے جاؤ. چنانچہ وہ اپنے اپنے مقامات پر چلے جاتے ہیں، اور سدرۃ المنتہیٰ کے فرشتے بھی اپنی جگہ چلے جاتے ہیں. سدرۃ المنتہیٰ کے فرشتے دریافت کرتے ہیں تم کہاں تھے،
یعنی وہ جو فرشتے چلے گئے تھے ان سے دریافت کرتے ہیں جو فرشتے پیچھے رہ گئے تھے کہ تم کہاں تھے، تو وہ پہلے آسمان والے فرشتوں کی طرح کا جواب دیتے ہیں، تو وہ بھی خدا کی تسبیح و تقدیس اور حمد و ثنا میں اپنی زبان حرکت میں لاتے ہیں کہ بھی وہ وہی جواب دیتے ہیں جو پہلے آسمان کے فرشتوں کو دیا تھا، تو اب یہ بھی اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تقدیس اور حمد و ثنا میں بیان کرتے ہیں اور بلند آواز سے عمل بجا لاتے ہیں. ان کی آوازوں کو جنت الماوا کے فرشتے سن لیتے ہیں. اللہ اکبر. اب جنتوں کا ذکر آ رہا ہے. آپ کو میں نے ایک ایک کر کے ان جنتوں پہ درس دیے ہیں. وہ لوگ، وہ حضرات جو اس چینل کو بعد میں سبسکرائب کیا ہے یا وہ جنت کے بیان کے دروس نہیں سن چکے ہیں، وہ جنت کے بیان کی پلے لسٹ میں جا کے ایک ایک جنت جس کا میں یہاں ذکر کر رہا ہوں اس کا ایک ایک ہم نے الگ الگ اس کا بیان جو ہے وہ ریکارڈ کیا ہے کہ وہ جنت جو ہے وہ کیا ہے، اس کا کیا ذکر ہمیں حدیثوں میں ملتا ہے. تو بہرحال اب اس روایت کو کنٹینیو کرتے ہیں. تو پھر ان کی آوازوں کو جنت الماوا کے فرشتے سن لیتے ہیں، پھر جنت نعیم کے فرشتے، پھر جنت عدن کے فرشتے، پھر جنت فردوس کے فرشتے، اور پھر عرش الہی ان کی آوازیں سنتا ہے اور اللہ کی تسبیح و تقدیس و حمد و ثنا میں اپنی آواز بلند کرتا ہے. کون؟ عرش الہی. اللہ اکبر. اور نعمت خداوندی پر شکر بجا لاتا ہے. تو ہر منزل پر جو ملائکہ ہیں، جو فرشتے ہیں، چاہے جنت نعیم کے ہوں، جنت عدن کے ہوں، جنت ماوا کے ہوں، جنت الفردوس کے ہوں، وہ سب اللہ کی تسبیح و تقدیس اور حمد و ثنا بیان کرتے ہیں. پھر آخر میں عرش الہی وہ پھر وہاں پر حمد و ثنا اور بیان کرتا ہے اللہ عز و جل کی، اور خدا کی نعمت کا شکر ادا کرتا ہے. اللہ تعالی خوب جاننے کے باوجود فرماتا ہے، اے میرے عرش تو اپنی آواز کو کیوں بلند کرتا ہے؟ وہ عرض کرتا ہے، مولا مجھے یہ خبر پہنچی ہے کہ تُو نے امت محمدیہ کے عبادت گزاروں کو بخش دیا ہے اور ان کی شفاعت کو گناہگاروں کے حق میں قبول فرما لیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے میرے عرش تُو نے سچ کہا، امت محمدیہ کے لیے میرے پاس نوازش اور انعام و اکرام کی اس قدر کثیر چیزیں ہیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھیں، نہ کسی کان نے سنی، اور نہ کسی انسان کے دل پر ان کا خیال گزرا. سبحان اللہ. اور یہی باتیں قرآن کریم میں بھی موجود ہیں کہ جنت ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ تم جو چاہو گے تمہیں ملے گا، تم برے کی کبھی خواہش ہی نہیں کرو گے. تو وہ لوگ جو کہتے ہیں نا کہ کیا گناہ بھی ملے گا، برے کی خواہش ہی نہیں ہوگی، وہاں برا ہے ہی نہیں، تو وہاں برا ملے گا ہی نہیں، کوئی چاہے گا ہی نہیں برا، اچھا ہی چاہو گے اچھا ہی ملے گا، جو چاہو گے وہ ملے گا. اور جو جنت ہے اس کی کیفیت کیا ہے کہ نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، اور نہ کسی دل پر اس کا خیال ہی گزرا. اللہ اکبر. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی اس طویل روایت کو مختلف کتابوں میں جمع کیا گیا ہے، میں ان کے حوالے دیتا ہوں. تفسیر ہے مجمع البیان، اس کی جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 520. اسی طرح ایک اور تفسیر کی کتاب ہے، شاید آپ لوگوں میں سے بہت سارے لوگوں نے اس کا نام سنا ہو، میں نے بھی پہلے دروس میں اس کے ریفرنسز آپ کو دیئے ہیں. تفسیر کی کتاب ہے روح المعانی، روح المعانی، اس کی بھی جلد نمبر 15 صفحہ نمبر 324 پر یہ روایت ملتی ہے. اسی طرح ایک اور ہے تفسیر قرطبی، جو امام قرطبی رحمت اللہ علیہ کی تفسیر ہے، بہت ہی زبردست مایناس تفسیر کی کتاب ہے. تو تفسیر قرطبی جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 137 میں یہ آپ کو روایت مل جائے گی، بڑی تفصیل کے ساتھ، بہت خوبصورت اور روح پرور اور ایمان افروز جو ہے وہ روایت ہے. اللہ تعالی ہم سب کو بخشے، ہم سب کو معاف فرما دے. اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو بخش دے. اے اللہ ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل فرما، ہمارے درجات کو بلند فرما، ہمارے گناہوں کو، ہماری خطاؤں کو بخش دے، ہمارے کھڑے رہنا نمازوں میں، ہمارے قرآن کے پڑھنے کو اسے قبول فرما. بے شک وہ ٹوٹے پھوٹے عمل ہیں، لیکن تیری بارگاہ میں انہیں قبولیت کا شرف عطا فرما. تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، ہمارے اہل کی، ہمارے آل کی ایمان کی حفاظت فرما. اے اللہ عز و جل تو ہمیں بخشتے، ہمیں معاف فرما، ہمارے ذریعے تیرے دین اسلام کا بول بالا ہو. وما علینا الا البلاغ.